अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज बात करने जा रहे हैं बुर्ज अकरब स्कॉर्पियंस के हवाले से। बुर्ज अकरब के लिए मरीख और केतु का जो गठजोड़ हुआ है आपके जायचे के 11वें घर में, इस हवाले से स्कॉर्पियन के साथ तफसील से बात करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। आपका 11वां घर आपके सोशल, आपके घर, आपकी दोस्ती और आपके जो घर के मामलात हैं, आपके ताल्लुकात हैं, इससे मंसूब किया जाता है आपके जायचे के 11वें घर को। तो मरीख आपका रवायती हाकिम सियारा है। इस वक्त बुर्ज अकरब में मरीख और जो केतु है वो इस वक्त आपके जायचे के 11वें घर में है। तो आप लोगों के जो जज्बाती जो असरात होंगे इसके केतु के, वो आपके जज्बात पर होंगे। इस वक्त आपको शिद्दत से ये एहसास हो सकता है स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों को कुछ पुराने और समाजी ताल्लुकात या सोशल डॉक्यूमेंट्स अब आपकी मौजूदा जो शनाख्त है कि जो आपके पुराने दोस्त हैं या कोई पुराना ग्रुप है वो आपकी ज़िंदगी में दोबारा नमोदार हो सकते हैं। तो ये आप लोगों के, क्योंकि आपका 11वां घर आपके घर, आपका सोशल, आपके ताल्लुकात, आपकी दोस्तियों और आपके कम्युनिटी ग्रुपों के साथ मंसूब किया जाता है, तो ये सारे मामलात जो हैं अब आपके 11वें घर में आप लोगों के सामने आ सकते हैं। पुराने दोस्त आपकी ज़िंदगी में शामिल हो सकते हैं या कोई सोशल मीडिया पर इस तरह के मामला जो पुराने आपके चल रहे थे वो दोबारा से आपकी ज़िंदगी में नमोदार हो सकते हैं। तो इनके साथ वहीं पे पुराने तनाव या गैर वाज़ेह एहसासात भी लौट सकते हैं और ये वो लम्हा होगा जहां आप ख़ुद से सवाल करना चाहेंगे। तो इन ताल्लुकात में वही पुरानी मुतमिन शख्सियत होगी या ये सिर्फ़ एक माजी की गूंज होगी जिसे आप छोड़ देना चाहिए। अतारद इस वक्त बुर्ज असद में रेट्रोग्रेड है और आपके जायचे के इस वक्त 10वें घर में है। तो आपका 10वां घर स्कॉर्पियंस का आपकी पेशा वराना, आपकी जो लीडरशिप है, आपका करियर है, इससे मंसूब किया जाता है आपके 10वें घर को। तो इस रेट्रोग्रेड में जो अतारद की जो रुजत है आपके 10वें घर में, यानी बुर्ज असद में जो रेट्रोग्रेड चल रही है इसकी अतारद की, इस रेट्रोग्रेड के दौरान आपको कोई पुराने कोलीग्स या वर्क प्लेस में आपको रब्ता करना पड़ सकता है या कोई पुराना प्रोफेशनल सिलसिला आप लोगों का दोबारा सामने आ सकता है। तो आप ख़ुद को ऐसी जगह देख सकते हैं जहां आपको ये फ़ैसला करना है कि करियर में कौन से ताल्लुकात या तरीक़े आप लोगों के लिए फ़ायदा मंद हैं और कौन से आप लोगों के लिए नुकसानदेह हैं। तो ये फ़ैसला आप लोगों पर डिपेंड करेगा। सोच समझ के कीजिएगा स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वाले, क्योंकि अतारद की रेट्रोग्रेशन चल रही है। आप जो फ़ैसला करेंगे वो आगे चलकर आप लोगों को फ़ायदे भी दे सकता है और आप लोगों को नुकसानात भी पहुंचा सकता है। तो करियर में बेहतरीन फ़ैसले करने का वक्त है। सोच समझकर फ़ैसले कीजिएगा, क्योंकि ये वक्त, ये टाइम पीरियड, इस वक्त अतारद रेट्रोग्रेड है और जो मरीख और केतु का गठजोड़ आपके 11वें घर में हुआ है वो भी आप लोगों के जो सोशल ताल्लुकात, कम्युनिटी ग्रुप, दोस्तियाँ, इस तरह के जो मामलात हैं वो भी आप लोगों के सामने आ सकते हैं। तो आप लोगों ने सोच समझकर फ़ैसले करने हैं। और मरीख छठे घर से भी कुदरती ताल्लुक़ रखता है, तो आपकी जो सेहत है, आपकी रूटीन है, आपके काम, आपकी जो फ़िज़िकल एनर्जी है, इसका घर आपके छठे घर को माना जाता है। तो मुमकिन है कि आपको जो रोज़मर्रा के शेड्यूल हैं इसमें बड़ी तब्दीली करनी पड़े, जैसे नींद की आदत, खाने पीने का निज़ाम, वक्त की तकसीम। ये तमाम पहलू आपके प्रोफेशनल कारकर्दगी, तवाज़ुन आप लोगों को जो है ना वो मुतासिर कर सकता है। तो आपने अपनी नींद का ख़ास ख्याल रखना है, अपने खाने पीने का ख्याल रखना है। खाने पीने में आपने ऐसी चीज़ों से परहेज़ करना है जो आपकी सेहत के लिए अच्छी नहीं है,
ایک شیڈول بنائیں، اس کے مطابق اپنی زندگی کو چلائیں۔ بہتر نیند کا انتخاب کریں، کیونکہ اگر آپ اپنی نیند پوری نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی جو طبیعت ہے وہ خراب ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو اپنی نیند کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے، اور اس کے علاوہ اپنے کھانے پینے کا، اپنے وقت کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ اس وقت مریخ چھٹے گھر سے بھی تعلق رکھتا ہے، اور چھٹا گھر اسکارپینس برج اکرب والوں کا صحت سے منسوب کیا جاتا ہے۔ اگر آپ جاب یا مارکیٹ میں دوبارہ داخل ہو رہے ہیں، یہ وقت جو مارکیٹنگ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی جاب کرنا چاہتے ہیں یا آپ کوئی نیٹ ورک کی دنیا میں کام کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے نئے رابطے، نئے مواقع میسر ہوں گے۔ اسکارپینس برج اکرب والوں کو، ان لوگوں کو بہت فائدہ ہونے جا رہا ہے جو مارکیٹنگ کی فیلڈ میں ہیں، جو جاب کی تلاش میں ہیں، یعنی وہ مارکیٹنگ سے ہی ریلیٹڈ کوئی جاب کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہونے جا رہا ہے اس ٹائم پیریڈ میں۔ وہ لوگ جو آن لائن بزنس کرتے ہیں ان کے لیے بھی بہت سے مواقع میسر ہوں گے، ان کے لیے بھی یہ ٹائم پیریڈ اچھا ثابت ہوگا۔ کیتو اور مریخ آپ لوگوں کی بھرپور سپورٹ کر رہا ہے۔ یہ وقت اکرب افراد کو، یعنی اسکارپینس کو، یہ وقت جو ہے یہ آپ لوگوں کی شناخت کو نئے سرے سے ترتیب دینے کے لیے تیار ہے۔ پرانے رشتوں، غیر مؤثر گروپوں، آپ کی پالیسیوں، آپ کے جو بوجھ بندی توقعات سے الگ ہو کر آپ لوگوں نے یہ چیزیں سوچنی ہیں، اپنی زندگی میں نئی چیزوں کو شامل کریں، آپ لوگوں کو بہت فائدہ دیتی ہوئی نظر آئے گی۔ پرانے لوگ، پرانی چیزیں آپ کی زندگی میں واپس تو آ سکتی ہیں، لیکن آپ کو زیادہ فائدہ پہنچاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی زندگی میں نئے کام، نئی چیزیں شامل کریں، نئے دوستوں کو شامل کریں، تو آپ لوگوں کے لیے بہت سی آسانیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی اسکارپینس برج اکرب والوں کی۔ باقی ایک نئی روشنی بھرنے کا اپنی زندگی میں آپ لوگوں کا یہ ٹائم پیریڈ ہے۔ آپ لوگوں نے خود ہی اس ٹائم پیریڈ میں کامیاب ہونا ہے، اپنے آپ کو مطمئن رکھنا ہے، بہتر فیصلے کرنے ہیں اور سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے ہیں۔ یہ آپ لوگوں کا مریخ اور کیتو کا جو گٹھ جوڑ ہوا ہے آپ کے 11ویں گھر میں، یہ آپ لوگوں کے لیے بہتر فیصلے کرنے کا ٹائم پیریڈ ہے اسکارپینس برج اکرب والوں کا۔ تو سوچ سمجھ کر فیصلے کیجیے گا، چاہے وہ جاب سے ریلیٹڈ ہوں یا آپ کے کام سے ریلیٹڈ ہوں، آن لائن کام سے ریلیٹڈ ہوں یا تعلقات سے ریلیٹڈ ہوں آپ کے، تو آپ لوگوں نے سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے ہیں۔ اگر آپ پرانے رشتوں، پرانے لوگوں، پرانے گروپوں کو بھی ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں تو بھی آپ لوگوں نے اس میں احتیاط برتنی ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کی اسکارپینس برج اکرب والوں کی جو پریڈکشن تھی کیتو اور جو مریخ کا ملاپ ہوا ہے، اس حوالے سے آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ کیتو اور مریخ کا جو ملاپ ہوا ہے یہ 20 جولائی سے ہوا تھا، اور اس کے جو اثرات ہیں یہ آپ لوگوں کو 10 اگست تک دیکھنے کو مل سکتے ہیں، اور یہ 22 مہینے کے بعد یہ ٹائم آتا ہے، کیونکہ 22 مہینے اور 18 سال کے بعد سنبلہ میں اس وقت مریخ آیا ہے، اور مریخ کے ساتھ جو کیتو کا ملاپ ہوا ہے یہ بہت لمبے عرصے کے بعد ہوا ہے۔ تو یہ ایک بہت لمبے عرصے کے بعد برج سنبلہ میں مریخ اور کیتو کا جو ملاپ ہے یہ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور مریخ سنبلہ میں ہر 22 مہینے کے بعد آتا ہے اور کیتو 18 سال کے بعد سنبلہ میں آتا ہے۔ تو کیتو اور مریخ کا جو ملاپ ہے یہ بہت لمبے عرصے کے بعد ہوتا ہے، اور یہ آپ لوگوں کے لیے بھرپور فائدے آپ لوگوں کو دے گا اسکارپینس برج اکرب والوں کو۔ تو یہ ٹائم پیریڈ کچھ ہی سمے کا ہے، کچھ ہی عرصے کا ہے، یعنی کہ یہ آپ لوگوں کے 10 اگست تک اس کے جو اثرات ہیں وہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے، اس کے بعد آپ کی دوبارہ سے وہی روٹین شروع ہو جائے گی۔ تو یہ پریڈکشن تھی آپ لوگوں کی مریخ اور کیتو کے حوالے سے جو آپ لوگوں کو ڈسکس کی گئی ہے۔ آپ لوگوں نے بہتر فیصلے کرنے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ میں جو بھی ویڈیوز اپلوڈ کر سکوں وہ آسانی سے آپ لوگوں کو ملتی رہے، اور آپ لوگ اپنے بارے میں بہتر فیصلے کر سکیں، اپنے بارے میں جان سکیں۔
آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔